يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له لا مثل له ولا مثال له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا اللهم صل على في روح أرواح محمد اللهم صل على في جسد محمد اللهم صل على في كل أعضاء محمد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وقال النبي صلى الله عليه وسلم الجفاء كل الجفاء والكفر والنفاق من سمع مناديا ينادي إلى الصلاة فلا يجيب له أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم بين الرجل والكفر ترك الصلاة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم سامعین دوستوں ساتھیوں بزرگوں نوجوانوں قرآن کے اندر میں سے کچھ مقام سے تلاوت کی ہے اور 2-3 حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھی ان کا تعلق نماز کے ساتھ ہے دعا یہ ہے رب ذوالجلال سے اللہ رب العزت کی ذات ان کا مفہوم ان کی تفسیر سے اسے بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے خالق کائنات رب ذوالجلال عز و جل عملی زندگی نصیب عطا فرمائے تمام حضرات مل کر نبی علیہ السلام کی ذات مبارک پر درود شریف پڑھیں درود شریف اس طریقے پڑھیں ان کے احسانات سامنے رکھیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجع شفاعته بكل شيء من الاحوال مقتحمين نمازی کی وہاں تم قدر دیکھ لینا نمازی کی وہاں تم قدر دیکھ لینا وہ پائیں گے جنت میں گھر دیکھ لینا ملے حور غلما مقام موتیوں کی شرابند حورا کی نہر دیکھ لینا
सुनो बे नमाजो ये है बात सच्ची के मरते ही दोज़ख में घर देख लेना। कब्र बे नमाजी से बदला यूं लेगी, इधर की ये फसली उधर देख लेना। सवाले नकीर न अगर हो न पूरे, वो खोलूं के गर्जू से सर देख लेना। अमीरो गरीबो न दोगे ज़कात अगर तुम, अमीरो गरीबो न दोगे ज़कात अगर तुम, नसेगा वहाँ पर ज़रा देख लेना। नमाज़ी की वहाँ तुम कदर देख लेना। हशर में कैफियत सारी खुल जाएगी, बेनमाज़ी की सूरत बदल जाएगी। हशर में कैफियत सारी खुल जाएगी, बेनमाज़ी की सूरत बदल जाएगी। बेनमाज़ी से पूछेगा खुदा तुझको दुनिया में भी कुछ मेरा खौफ था, इतना सुनते ही रंग बदल जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बहुत बड़ा एहसान है। खालिक कायनात ने हमें दीन के साथ नवाजा, फिर मुसलमान के घर बनाया, फिर बगैर मांगे कलमा का, फिर बगैर मांगे सोना मदनी करीम इमामुल अंबिया सरवर कायनात फ़ख्र रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सय्यदुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस उम्मत में से हमें बनाया, फिर क़यामत वाले दिन उठाया। लेकिन मेरे दोस्तों, जब उस उम्मत में से बगैर मांगे उठाए, ये अल्लाह का एहसान है, ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। उस उम्मत में से बनाना, फिर ईमान वाली नेमत अता कर। तो मेरे दोस्तों, ईमान की बात दर्जा नमाज का। क़यामत वाले दिन पहले हिसाब किताब नमाज का। अव्वल युहासबु मा बिहिल अब्दु यौमल क़ियामा व इज़ा सलुहत सलुह साइरु अमलिही व इज़ा फसदत फसद साइरु अमलिही। अगर नमाज ठीक निकली, बाकी सब अमाल ठीक निकलेंगे। अगर नमाज खराब निकलेगी तो सारे अमाल खराब। तो नमाज है नेमत मेरे दोस्तों, कोई नहीं। हदीस शरीफ का मफहूम है, 7 साल का बच्चा हो उसको नमाज के बारे में कहो, 10 साल का हो जाए सख्ती करो, हत्ता कि उसको मारो, ताकि नमाज की आदत उसके अंदर बन जाए, ताकि उसको पता चले जो मैं मुसलमान के घराने के अंदर, हाँ ये नमाज मेरी मुसलमान की ये अलामत है। जिस तरह कुरान पाक की आयत का मफहूम है, आ ईमान वालो या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, ईमान वालों कोई भी परेशानी आ चुकी है, आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से मदद हासिल करो नमाज के जरिए और सब्र के जरिए। ये जो नमाज है मुनाफिकीन के ऊपर बोझल है, व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, लेकिन ईमान वालों के लिए खुशी है। जो क्यों? ये अल्लाह का तोहफा है। जितना अहकाम आए हैं दुनिया के ऊपर मिले हैं, हज की फर्जियत, रोजे की फर्जियत, ज़कात की फर्जियत, जितना अमाल है जमीन पर है, फकत नमाज वाला अमल कुर्बान जाइए मिराज के ऊपर। अंबिया को मिराज होया जमीन पर, मोहम्मद अरबी को मिराज होया खुद बरी। जब इमाम अल-अंबिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तोहफा मिला 50 नमाज, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, आका आप जाएं नमाज कम करवा के। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 मरतबा गए, 5 नमाजें बाकी बची। कहने लगे ये भी कम करवा के हैं, मेरी उम्मत 3 नहीं पढ़ते थी, आपकी उम्मत 5 नहीं। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे जाने बार पर शर्म आती। बाद में हम उलमा किराम एक नुक्ता बयान करते हैं, जब रब्बे जुल जलाल की जात ने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा अल्लाह मैं आपको देखना चाहता हूं, अल्लाह ने कहा मूसा लन तरानी, मुझे आप नहीं देख सकते, एक शर्त है मेरी, आप जाएं फलां पहाड़ के ऊपर, मैं वहां तजल्ली डालूंगा, अगर वो आपने तजल्ली बर्दाश्त कर ली फिर मुझे आप देखने की सलाहियत रखेंगे, अगर वो तजल्ली बर्दाश्त नहीं करेंगे तो फिर मुझे भी सलाहियत देखने की नहीं है।
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما افاق قال سبحانك. گرے جیسے اللہ رب العزت کی ذات نے تجلی ڈالی، موسیٰ علیہ السلام گرے، بے ہوش ہو گئے. جیسے ہی ہوش آئی کہنے لگے قال سبحانک، اللہ تیری ذات پاک ہے، میں توبہ کرتا، میں باقی دیکھنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، یا اللہ مجھے معاف کر دے، میں تیرا فرما بردار. موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں تو اللہ کی تجلی نہیں برداشت کر رہا. یہ 9 مرتبہ گئے ہیں احکم الحاکمین کے پاس، بار بار اس کے ساتھ ہم کلام کر کے آ رہے ہیں، تو میں جب بار بار ان کو بھیج رہا ہوں، مجھے بھی اور ان کو دیکھنا گویا کہ ان کو دیکھنا اللہ کو دیکھنا، جس طرح وہ بار بار کلام کر کے آ رہے تھے، مجھے بھی بات کرنے کا اور مزہ مل رہا تھا اور مزہ مل رہا تھا، میں بھی بار بار بھیج رہا تھا. اصل مقصد ان کو دیکھنا. تو میرے دوستو، جب رب ذوالجلال کی ذات نے 5 نمازیں فرض کر دی، اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات کہی، میرے محمد آپ کی امت نمازیں 5 پڑھے گی، ثواب 50. ایک نماز 10 نماز، ایک پڑھے گی 10 نماز. اگر 50 نماز ہوگی میرے دوستو، پھر ہم کہاں فارغ ہوتے؟ 24 گھنٹے مسجد میں رہے، گھر کے دن ختم. لیکن قربان جائے اگر 5 نمازیں بندہ پڑھ لے، شرط یہ ہے نماز ہو، شرط یہ ہے نماز ہو، جس کو کہتے ہیں نماز. نماز کے اندر یہ ہے میرے دوستو، قرآن پاک پڑھنا، حالانکہ رب ذوالجلال کے ساتھ ہم کلام کرنا ہے. جب نماز کے اندر بندہ پڑھتا ہے، اس کو اللہ پاک کو سننے کی اور خوشی ملتی ہے. فرمایا نماز کے اندر قرآن پڑھنے والا اور غیر نماز کے اندر پڑھنے والا، یہ نماز کے اندر پڑھنے والا یہ اللہ کے ہاں افضل ہے. نماز کے اندر قرآن پڑھنے والا یہ افضل ہے، اور اسی طرح غیر نماز کے اندر نماز پڑھنے والا، قرآن پاک کی تلاوت کرنے والا تسبیحات سے افضل ہے. اسی طرح تسبیحات کرنے والا تو میرے دوستو صدقے تو افضل ہے، اسی طرح صدقے کرنے والا تو روزے تو افضل ہے. یہ روزہ ڈھال ہے. تو میرے دوستو یہ جو نماز ہے اس کو نصیب ہوگی جس کا تعلق اس ذات کے ساتھ بن جائے گا. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں عن حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حسبه امر فزع الى الصلاۃ. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کوئی معاملہ ہمیں پیش آتا یا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی معاملہ پیش آتا تو فوراً نماز کی طرف متوجہ. سورج گرہن ہو رہا ہے تو 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھ رہے ہیں، چاند گرہن ہو رہا ہے تو 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھ رہے ہیں، حتیٰ کہ ہوا تیز دھند چل رہی ہے تو 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھ رہے ہیں. ایک مرتبہ حضرت انس رضی اللہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خبر ملی جو آپ کا بیٹے کا انتقال ہو گیا، فرمایا اونٹ سے اتر کر 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھی. کہنے لگے صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے اے نبی کے چچا، آپ یہ وہ کام کرے، آپ کو تو خبر ملی آپ کا بچہ فوت ہو گیا، آپ کو وہاں جانا چاہیے تھا. انہوں نے کہا میں یہ وہ کام کر رہا ہوں جس کے بارے میں اللہ نے حکم دیا، میرے بھتیجے نے حکم دیا، میں یہ وہ کام کر رہا ہوں. تو میرے دوستو نماز جیسی عبادت کوئی بھی نہیں. دیکھو شیطان نے ایک سجدہ نہ کیا، شیطان نے ایک سجدہ نہ کیا، حالانکہ وہ سجدہ آدم کو تھا لیکن حکم اللہ کا. سجدہ تعظیمی آدم کا لیکن حکم اللہ کا. تو ہم خود سوچیں فجر کی نماز کا چھوڑنا 8 سجدے بن رہے ہیں، تو ہم روزانہ کتنا نماز چھوڑ دیتے ہیں. شیطان نے ایک فقط سجدہ نہ کیا، رحمت کی بجائے خدا کی لعنت آ گئی، اللہ کے قرب ہونے بجائے دور چلا گیا، اور جنت کی بجائے جہنم. ایک نماز چھوڑنے کے، ایک سجدہ چھوڑنے کی وجہ سے. تو میرے دوستو حدیث شریف کا مفہوم ہے بین الرجل والکفر ترک الصلاۃ، مسلمان اور کافر کے درمیان کی نماز. جو بندہ نماز نہیں پڑھتا اس کا اسلام میں کوئی اس کا حصہ نہیں ہے. جو بندہ نماز نہیں پڑھتا اس کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں ہے، اور یہ بندہ اللہ کی ذمہ داری کے اندر بھی نہیں ہے، چاہے جہاں یہ مرتا ہے تو مرتا رہے. اللہ نے خود کہا میری ذمہ داری، میں اسے بری ذمہ ہوں. جو بندہ نماز پڑھے گا قربان جائے اللہ رب العزت اس کو 5 انعام تو دنیا کے اندر دے دیتے ہیں. جس طرح ہماری جماعت والے کہتے ہیں رزق کی تنگی اس کی دور ہو جاتی ہے، عذاب قبر دور ہو جاتا ہے، نامعمال دائیں ہاتھ میں مل جاتا ہے، اور صراط کا سفر آسان ہو جاتا ہے، بغیر حساب کتاب
طریقے سے. مسلمان کے لیے تو ایک عذاب بھی بڑا ہے, 15 طریقے سے وہ عذاب ہوگا. 5 دنیا میں اور 3 مرتبہ کا, 3 قبر کے اندر اور 3 قبر کے نکال جانے کے بعد. جو 5 دنیا کے اندر ہے, پہلے نمبر پر رزق اس کا تنگ کر دیا جائے گا. جو بندہ بے نمازی ہوگا اس کا رزق کو تنگ کر دیا جائے گا. جو بھی دعا مانگے گا اس کی دعا بھی کوئی قبول نہیں ہوگی. نیکی کا جو بھی کام کرے گا اس کا اجر بھی ختم ہو جائے گا. صلحاء کا نور اس کے چہرے سے ہٹا دیا جائے گا. اولیاء اللہ پوری دنیا کے بھیجے اس کے بارے میں دعا کریں جو وہ دعا بھی قبول نہیں ہوگی. جو 3 مرتبہ قد ہے یہ ذلہ سے مرے گا, بھوکا مرے گا, پیاسا مرے گا. جو 3 قبر کے اندر ہے, قبر اس کے اوپر تنگ اور اس قبر کے اندر آگ جلا دی جائے گی اور اس کے اوپر سانپ مسلط کر دیا جائے گا. جو 3 مرنے کے بعد ہے, فرمایا ایک تو اس سے حساب کتاب سختی سے لیا جائے گا. پھر کہتے ہیں اللہ پاک کے غصے کے ساتھ یہ بندہ مخصوص ہے. پھر اللہ کہتے ہیں جیسا تم نے مجھے دنیا کے اندر بلایا میں نے بھی تجھے بلایا. تو میرے دوستو اس نماز کو کسی حالت کے اندر نہ چھوڑیں. حدیث شریف کا مفہوم ہے الجفا کل الجفا والکفر والنفاق من سمع منادی ینادی للصلاۃ فلا یجیب له. سراسر ظلم ہو, کفر ہو, منافق ہو, اس شخص کا فعل مؤذن کی اذان سنے مسجد میں نماز پڑھنے. 3 فتوے ہیں. کس کے فتوے؟ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سراسر ظلم. یہ بہت بڑا ظالم انسان ہے. اللہ کی طرف سے منادی نے آواز دی تھی نماز پڑھنے. بہت بڑا یہ ظلم کر کے بیٹھا ہے. 700 قرآن کی آیت کا یہ انکار کر کے بیٹھا ہے. نماز کے بارے میں 700 آیت کے اندر آیا قرآن پاک. فرمایا بہت بڑا ظالم انسان ہے جب مؤذن کی اذان سنی مسجد میں نماز پڑھنے لگا. ظالم انسان بہت. حالانکہ زانی ہے اس کو اتنا ظالم نہیں کہا, شرابی ہے اس کو اتنا ظالم نہیں کہا, سود کا کاروبار کرنے والا بہت بڑا ظالم ہے لیکن اس کو اتنا 3 فتوے نہیں ہے. لیکن اس بے نمازی کے لیے ہے بھی مسلمان لیکن ہے بے نمازی. خالی کلمہ پڑھ کے مسلمان کافی نہیں ہے. امان والی زندگی ضروری ہے. فرمایا الجفا کل الجفا, سراسر ظلم ہو, والکفر ہو, اور کفر کے درجے میں والنفاق و منافق. اس شخص کا فعل مؤذن کی اذان سنے مسجد میں نماز پڑھنے نہ گیا. 3 فتوے میرے دوست. پھر یہ کہاں پائے سکتے ہیں؟ تو اپنی اولادوں کو نماز کے بارے پہلے نمبر پر خود اہتمام کریں گے, پھر اولاد کو کہنا آسان ہو جائے گا. رب ذوالجلال کی ذات نے بندے کو پیدا کیا بندگی واسطے. بندے کو پیدا کیا اپنی بندگی واسطے. پوری دنیا کے نظام کو پیدا کیا بندے واسطے. جب یہ بندہ اس کی بندگی کے اندر آ جائے گا پوری دنیا کا نظام اس کے حوالے ہے. اب یہ ہوگا کیسے؟ جب اس کی بندگی کے اندر آئے گا. قرآن پاک کی آیت کا مفہوم ہے فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. بہت سارے لوگ ایسے ہیں انبیاء کے بعد صحابہ کے بعد لوگ آئیں گے فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة, نمازوں کو ضائع کریں گے. نمازیں کے ضائع کرنے کی وجہ کیا ہوگی؟ واتبعوا الشهوات, خواہشاتی زندگی ہوگی. خواہشات کے پیچھے چلیں گے, خواہشات کو الہ بنا لیں گے. قرآن پاک کی آیت کا مفہوم ہے اے میرے مدنی کریم دیکھو ومن اضل ممن اتبع هواه بغیر هدى من الله ان الله لا يهدي القوم الظالمين. اس آدمی سے زیادہ ظالم کون ہوگا جس نے اپنی خواہشات کو الہ بنا لیا. ومن اضل ممن اتبع هواه بغیر هدى من الله, حالانکہ اللہ کی طرف سے کوئی ہدایت کوئی دلیل نہیں ہے کہ تو خواہشات کی اتباع کر تو بخشا جائے گا. حالانکہ فرمایا جس طرح مشرک کی بخشش نہیں ہے خواہشات پرست کی بھی بخشش نہیں. خواہشاتی کی بھی زندگی جو بندہ گزار رہا ہے اس کے بارے میں یہی کہا ان اللہ لا يهدي القوم الظالمين. یہ قوم بڑی ظالم ہے. جو خواہشاتی لوگ آئے ہیں شروع سے دیکھ رہے ہیں وہ خواہشات کے اوپر چلے ہیں. خواہشات کے اوپر چلے اللہ نے ان کو کسی کو فرشتے کے ذریعے چیخ کے ذریعے مروا دیا, کسی کو زمین کے اندر دھنسا دیا اور کسی کو غرق کر دیا. وہ خواہشات کے پیچھے چلے. فرعون کیا خواہشات کے پیچھے چلا, انا ربکم الاعلی, خواہشاتی دعویٰ کیا. کہتا میرے سے بڑھ کر کوئی بڑا رب ہے نہیں. خواہشاتی دعویٰ ہے نا نہیں. جو قارون تھا خواہشاتی دعویٰ ہے نا نہیں. زکات نہ دینا خواہشاتی دعویٰ ہے. یہ تو مال میرا اپنا ہے
تو میرے دوستوں ماں کے گھمنڈ کے اندر آ کر خواہشات کے پیچھے چل کر آخرت کی زندگی کو میرے دوستوں برباد نہ کیا. دنیا کی مختصر زندگی خواہشات والی گزار کر آخرت کی زندگی کو برباد نہ کیا. وہ ابد الآباد کی زندگی ہے، ارباں کھرباں سال ختم ہو جائیں گے لیکن وہ زندگی کبھی ختم نہیں. تو میرے دوستو قرآن پاک آیت کا مفہوم ہے کل قیامت والے دن جنتی لوگ جنت کے اندر ہوں گے، جہنمی لوگ جہنم کے اندر ہوں گے. فی جنات یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین ولم نک نطعم المسکین. جنتی لوگ جہنمیوں سے پوچھیں گے جہنم کے اندر تم مسلمان ہو، جہنم کے اندر کیوں پڑے ہو، اس کی کیا وجہ ہے؟ حالانکہ ہو تو مسلمان. وہ سوال کا جواب دیں گے دنیا کے اندر رہتے تھے، نماز نہیں پڑھتے، اللہ نے مال دیا تھا غریبوں کو کھانا نہیں کھلاتے. تو میرے دوستو جہنم کے اندر جانا بہت بڑا مشکل ہے، بہت بڑا مشکل ہے. دیکھو دنیا کی آگ 70 گنا زیادہ ہے تو آخرت کی آگ کہاں برداشت ہے. تو میرے دوستو اپنے آپ کو اس کے سبب کیا ہے، اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کیا. اللہ کے حوالے کرنا کوئی مشکل نہیں ہے، اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنا کوئی مشکل ہے نہیں ہے. اللہ کا حکم مان لو، نبی کا طریقہ اختیار کر لو، زندگی آسان ہو جائے. جو زندگی گزر گئی اس کے اوپر معافی مانگ لو، پھر اللہ جیسا کریم کوئی بھی نہیں ہے، اس جیسا رحیم کوئی بھی نہیں ہے. 60-70 سالہ زندگی گزر چکی، گناہوں کے اندر لت پت ہے. اللہ نے کہا قل یا عبادی الذین اسرفوا، اے میرے بندے جو تو نے فضول کام کر لیے زندگی کے اوپر، جو تو نے کچھ کیا، سچے دل سے معافی مانگ. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ. جتنا بھی میرے گناہ ہیں سچے دل سے معافی مانگنا تیرا کام ہے. قربان جائے اس ذات کے اوپر اتنا سخی اتنا رحیم جو تیری برائیاں والی زندگی گزری ہے، برائیاں کو مٹا کر اس جگہ نیکیاں لگا دے. اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، تمہارے براؤں کو بھی نیکیوں کے ساتھ تبدیل کر. لیکن شرط یہ ہے سچا دل صاف کر. دل صاف، ہمارے دل صاف نہیں. جب تک دل صاف نہیں ہوگا کام نہیں چلے. انبیاء کی محنت کے میدان دل ہیں. دیکھیں اکثر ساتھی ذمہ دار ہیں، زمینیں صاف پڑی ہیں، جب تک زمین کو بنائیں گے نہیں، خالی بیج اس کے اندر ڈالنے ہوگا، بیج اگ جائے گا نہیں اگے گا. کیوں؟ زمین کو بنایا نہیں ہے. اس کو گند صاف کرنا، ٹریکٹر کے ساتھ ہل کا چلانا، پھر جتنا گہرا حل ہوگا زمین کھلے گی، پھر اس کے اوپر اس کو جو ڈھیلے وغیرہ اس کو ختم کرنا، جو پورا کرکٹ کوئی ہوگا اس کو صاف کرنا. جتنا اعلیٰ زمین بنے گی پھر اتنا بیج اس کے اندر ملے گا. قربان جائیں اللہ کہتے ہیں آن تم تزرعون، بیج کو کون اگاتا ہے؟ تمہارا کام تو ہے ڈال کے آ جانا، اگا کون رہا ہے؟ پھر تم نے ایک دانہ ڈالا تھا، ایک دانے کے اوپر 7 دانے 100 دانے کس نے کیے؟ تم نے محنت تھوڑے کی ہے. حالانکہ زمین کے اندر بند کر دیا ورنہ تو یہ چیزیں تو خراب ہو جاتے. 3-4 دن جو چیز رکھو شاور کے دبر کے خراب ہو جائے گی کہ نہیں ہوگی؟ خراب ہو جائے گی. قربان سے وہ ہستی جس نے 3-4 دن اندر رکھ کے پھر اس کو خوشی کے ساتھ وہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے باہر آ جاتا. اللہ کی تصویر راستہ میں آ رہا تھا، ریموٹ سے بھتیجا میرا لینے آیا، میں نے کہا دیکھو یہ جو ہرے ہرے درخت ہے نا، یہ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں. یہ جو سوکھا ہے بہت سارا گھاس وغیرہ، یہ اللہ کا ذکر نہیں. تو اس بات کے اوپر مجھے ایک بات کہتے ہیں، ہمارے ملتان کے اندر حضرت اولیاء اللہ ان کی قبر مبارک کے دور رحمت عطا فرمائے، حضرت زکریا رحمہ اللہ. اب حضرت زکریا 2 ہیں، ایک فضائل اعمال لکھنے والے، یہ بھی حضرت مولانا زکریا رحمہ اللہ. ان کی قبر مبارک جنت البقیع کے اندر ہے. جو یہ بھاؤ زکریا رحمہ اللہ، ان کی قبر مبارک یہ ملتان میں ہے. تو ان کو استاد نے کہا زکریا آپ ایسا کریں، یہ گئے کہاں خلافت ان کو مل گئی، ان کے استاد نے خلافت دے دی. صبح گئے بھیا تو شام کو خلافت ملی، جاؤ اپنے مقام کے اوپر کام کرو. جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ پہلے دیکھ کے بتا دیتے ہیں. یہ اب ہمیں پتہ چل جائے گا یہ جو ہمارے شاگرد ہے پڑھنے والا کون ہے نہ پڑھنے والا کون ہے، کون سا صحیح ہے کون نہیں صحیح، تھوڑا سا اور ملا سنا دے پتہ چل جائے گا. آدمی کی جو شعبہ اس کو پتہ چل جاتا ہے. اب پولیس والے ہوں جس کو پکڑتے ہیں پتہ چل جاتا ہے یہ ڈاکو ہے بدماش ہے یا نہیں ہے، پتہ اس کو پتہ چل جائے گا، ان کا وہ شعبہ ہے.
हमारा शोबा पढ़ने पढ़ाने का, हमें पता चल जाएगा ये बच्चा पढ़ सकता है नहीं पढ़ सकता। तो इसी तरह जो औलिया अल्लाह वाले होते हैं उसको भी यही पता चल जाता है। तो हजरत बहु ज़करिया रहमतुल्लाह साहब के पास गए तो उन्होंने कहा ज़करिया जाओ आपको खिलाफत मिल गई, आप जाए। जो और शागिर्द थे, कोई साल से रह रहा था, कोई 6 माह से, उन्हें शोर पा लिया, उस्ताद जी ज़करिया साहब अभी आए हैं, आपने उनको तो खिलाफत भी दे दी, ये ठीक नहीं है, हमसे जुल्म कर रहे हैं। उस्ताद ने कहा ज़करिया एक रात हमारे पास इम्तिहान और बाकी शागिर्दों को दिखाना। हजरत जी ने जो उनके उस्ताद थे वो कहने लगे आप ऐसे कहो एक परिंदा पकड़ो, ना जाने परिंदा मुर्गी का बच्चा है या जो भी है, तो छुरी दी, उनका वहां जिब्बा करके आओ जहां कोई भी ना देख रहा। सारे शागिर्द जिब्बा करके आ गए। हजरत बहु ज़करिया रहमतुल्लाह वापस लेके आ गए। उन्होंने कहा आपने हुक्म की तामील नहीं की? उन्होंने कहा उस्ताद जी आपने कहा वहां इसको जिब्बा करना जहां कोई भी ना देख रहा हो। मैं बड़ी कोशिश की, जहां भी गया वहां देखा अल्लाह ही अल्लाह, वहां ही देखा अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह मुझे देख रहा है। ला तुदरिकुल अबसार व हुवा युदरिकुल अबसार व हुवा लतीफुल खबीर, उसको कोई नहीं देख सकता, वो सबको देख रहा है। ला तुदरिकुल अबसार, उसको कोई आंख नहीं देख सकता, व हुवा युदरिकुल अबसार, कुर्बान है वो सबको देख। थोड़ा सा एक और यहां आयत को बता दूं। आयत का मफहूम है ला तुदरिकुल अबसार, उसको कोई नहीं देख सकता लेकिन वो सबको देख रहा है। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज के ऊपर गए तो फिर वो तो उसको देख के आए। फिर ये आयत इससे मालूम ही हुआ, इसके अंदर दो तीन जवाबात हैं उलमा कराम ने दिए। बाहर कहते हैं इस दुनिया का मसला, इस दुनिया के अंदर कोई उसको वो तो आसान क्यों बन जाए। बाद हजरात कहते हैं ये आयत बाद में उतरी, समझ आ गया ना। तो बहरहाल हजरत बहु ज़करिया रहमतुल्लाह जब ज़िबा करके आए बच्चा तो कहने लगे जहां भी देखा वहां अल्लाह दे, मैंने ता करके ज़िबा नहीं। तो उस्ताद ने कहा बाकी शागिर्दों ने जवाब सुना, शागिर्दों के साथ नीचे उन्होंने कहा ठीक है ये वाकई है, बैअत के लायक है, खिलाफत के लायक है। फिर कहा दूसरा जवाब, फिर कहो जाओ शागिर्दों ये जो घास है, पंजाबी के अंदर पट्ठे बोलते हैं, उर्दू के अंदर घास बोलते हैं, बीहू के अंदर बीहू के अंदर भी घास न्यार बीहू हमारे साथ पढ़ते थे मुल्तान में, कोई जुबान आती है। तो कह रहे थे ज़करिया आप जाए घास लेकर आओ। सारे गए शागिर्द, अब दांतरी हाथ में वो गंदू काटने वाली दांतरी, वो गए घास इतना इतना काट के लेके आए। बहु ज़करिया सूखा घास लेके आया, समझ आ रही है ना, सूखा घास सड़ा हुआ वो घास लेकर आओ। वो सारे सब घास लेकर आए थे। तो ज़करिया से पूछा आपने ये सूखा घास क्यों लेके आए? सारा हरा हरा लेके आए हैं, सब्ज लेके आए हैं, तो आपने सूखा क्यों लाया? मैंने कहा उस्ताद जी ये जो हरा हरा घास था कोई जमीन के साथ चिमटा हुआ, कोई दरख्त के साथ, वो अल्लाह का जिक्र कर रहा था। ये जो सूखा घास है ये बगैर जिक्र के पड़ा मैं ये लेके आया, वो उसको काटना देर नहीं था। तो कहने लगे साथ में बारह की आयत भी है, जो भी कोई दरख्त का पत्ता गिरता है ये अल्लाह का जिक्र छोड़ता है ये गिर जाता है, ये सातवें पानी का है। तो जो बंदा अल्लाह का जिक्र या नमाज छोड़ेगा अल्लाह की कोई जिम्मेदारी नहीं है उसके ऊपर। जितना भी अंबिया आए हैं नमाज का एहतमाम है। अल्लाह ने अपने नबी को कहा वामुर, हम हुक्म देते हैं आपको, अहलक अपने घर वालों को हुक्म दें, वामुर अहलक बिस्सलात नमाज का, वस्तबिर कोई परेशानी आ जाए तो सब्र करना, ला नसअलुका रिज़्क़ा रिज़्क़ की जिम्मेदारी हम नहीं करवाना चाहते, रिज़्क़ हम खुद देंगे। मा उरीदु मिनहुम मिन रिज़्क़िन व मा उरीदु अन युतइमून, हमारा इरादा नहीं है ये कि कमा के हमें खिलाएं, नहीं ये इरादा नहीं है, ना मैं खाता हूं इन चीजों से पाक हूं, बस आपका काम क्या है इबादत करना, अल्लाह को राजी करना। तो मेरे दोस्तों ये ना हो क़यामत वाले दिन पूरी जिंदगी हम मुसलमान रहे, क़यामत वाले दिन हमारा हशर फिरऔन कारून हामान उबई बिन खल्फ के साथ हो। मेरे दोस्तों खाली मुसलमान होना
खाली मुसलमान होना काफी नहीं है, अमाल वाली जिंदगी जरूरी है। वरना बात को तवज्जो के साथ सुनना, अल्लाह को काफिर मानते हैं, नबी को भी मानते हैं, कुरान को भी मानते हैं, तो मुसलमान भी मान रहे। फिर इसके दरमियान फर्क होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? फर्क ये है, मुसलमान खुदा को मानेगा, खुदा की बात भी मानेगा, नबी को मानेगा, नबी की बात भी मानेगा, कुरान को भी मानेगा, कुरान की बात भी मानेगा। ये मुसलमान का फर्क है। दूसरा फर्क, मुसलमान जिंदगी गुजारता है बाद की जिंदगी वास्ते, मुसलमान ने जिंदगी गुजारनी है बाद वाली जिंदगी वास्ते, काफिर ने जिंदगी गुजारनी है मरते वक्त तक। मुसलमान को पता है मैंने मरना है, मेरे मरने के बाद हिसाब किताब है। हम ऐलान करते हैं, हजरात एक जरूरी ऐलान सुनो, फुला बंदा रजा इलाही के साथ इंतकाल कर गया, मुंतकिल हो गया। जिस तरह माँ के पेट से दुनिया के पेट, दुनिया के पेट के फिर कब्र का पेट, फिर कब्र के पेट से माशर का मैदान, माशर के मैदान के अंदर हिसाब किताब, फिर जन्नत है। ये नहीं कहेंगे सड़ गया, मर गया, जल गया, ये नहीं कहते हम कहते हैं इंतकाल कर गया, मुंतकिल हो गया। यहाँ 40 साल था, 70 साल था, 90 साल था, फिर भी मुंतकिली है, जाना है। लेकिन मुसलमान ने जिंदगी गुजारी है आखिरत की जिंदगी की बात वास्ते। कुरान पाक की आयत का मफहूम है, या अय्युहल इंसान इन्नका कादिहुन इला रब्बिका कदहन फमुलाकी। ऐसा ऐसा तेरा सफर जारी है, अन करीब तेरे से रब से मुलाकात होने वाली है। तो मेरे दोस्तों, अमाल वाली जिंदगी गुजारिए। अगर अमाल करेंगे तो मेरे दोस्तों इस चीज का फिर कीमत है। मन अमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा। जब बंदा मुसलमान हो के उसके बाद अमाल जिंदगी करे, अमाल वाली जिंदगी हो, दुनिया के अंदर अल्लाह पाकीज़ा जिंदगी अता फरमाए, सुकून वाली जिंदगी। जितना चीज़ें महंगी हो जाएगी, जो ईमान वाला होगा वो कभी परेशानी नहीं। कुरान पाक की आयत का मफहूम है, इलैहि यसअदुल कलिमुत तय्यिब वल अमलुस सालिह यरफअु। जिस तरह अमाल ऊपर जाएंगे वैसे मुसल्लत फैसले भी वैसे होंगे। ये कहेंगे नूर वाले ठीक नहीं, पीपी वाले ठीक नहीं, इंसाफ वाले ठीक नहीं, ये बात गलत है। अमालकुम व अमवालकुम, जिस तरह तुम्हारे अमाल होंगे वो बला वैसे मुसल्लत किए जाएंगे। ये हदीस का मफहूम है। हम ठीक हो जाए, हालात खुद ब खुद ठीक होते चले जाएं। अल्लाह ने खुद कहा, व इज़ा अरादल्लाहु बिक़ौमिन सुअन फला मरद्द लह। अपने हालात ठीक कर लो, मैं अल्लाह देखो कैसे मुल्क हालात ठीक। वो भी उमर बिन अब्दुल अजीज था, जब वक्त का हुक्मरान था, तो बैतुल माल खजाना खाली, घर वाली से मशवरा किया तो माल कैसे जमा करें, लोगों से पैसे कैसे लिए जाए जिन्हें कर्जे देने हैं। कहने लगे जो पहले तेरा माल है पहले वो दे, बैतुल माल के अंदर जमा कर। तो मेरे दोस्तों, जो आज पहला जिसके पास पैसा है, जो वक्त का हुक्मरान है, पहले वो पैसे जमा बैतुल माल के अंदर जमा कर, लोगों से लेना आसान हो जाएगा। हम सुन्नत तरीका तो जिंदा करें। हम जब गैरों के तरीके के ऊपर चलेंगे, हमारी तबलीग वाले ऐलान बड़ा सोना करते हैं, अल्लाह से सब कुछ होने का यकीन, मखलूक से कुछ न होने का यकीन हमारे दिलों में आ जाए। नबी अलैहिस्सलाम के तरीके के ऊपर चलकर दोनों जहानों की कामयाबी का यकीन, गैरों के तरीके के ऊपर चलकर दोनों जहानों की नाकामी का यकीन हमारे दिलों में आ जाए। जब मोहम्मद के तरीके पर नहीं चलेंगे फिर कामयाब कहां से होंगे? जितना जोर लाओ, अरबा खरबा पूरी दुनिया तुम्हारे पास है खजाने की, फिर भी तुम्हारा पेट पूरा नहीं भरा जाएगा। क्यों? तरीका गैरों का। एक तरीका है, कौन सा? नबी। उस तरीके के पर चल पाओ, कामयाब हो जाओगे। अगर नहीं चलोगे, हमारे मौलाना मोहम्मद अहमद साहब भावलपुर वाले रहमतुल्लाह फरमाया करते थे, जब गैरों के तरीके के ऊपर चलोगे अपने भी मारेंगे, पराये भी मारेंगे, अपने भी मारेंगे, गैर भी मारेंगे। अपने भी मार रहे हैं, गैर भी मार रहे हैं। उस वक्त हमें बात समझ नहीं आती कि हज़रत जी क्या कह रहे हैं। फिर अपने भी मारेंगे, गैर भी मारेंगे। वही कुरान पाक की आयत का मफहूम है, गैर मुस्लिम को जितना उसकी बातें मान लो, एक गड़ा बंद हो जाएगा, दूसरा खुदा बना होगा, वो कहेगा मेरी ये बात मान लो। अल्लाह ने खुद कहा, वलन तर्ज़ा अन्कल यहूद वलन नसारा। अब मेरे नबी करीम यहूदी नसरानी को आप राजी कर ही नहीं सकते। वलन तर्ज़ा अन्कल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम। अगर आप इनकी इत्तिबा कर भी ले, इनकी मिल्लत की, इनके मजहब की, कभी ये राजी नहीं होंगे। एक बात राजी करेंगे, दूसरी वो और शर्त लगा देंगे, वो बात पूरी करेंगे और लग जाएगी। यही हालात है। 1400 साल पहले हमारे नबी को इन बातों से रोका दिया, यहूदी नसरानी की इत्तिबा ना करें, कभी सूरत के अंदर कामयाब नहीं होंगे। हम कहते नहीं, हमारे खैर खा है,
بالکل خیر خواہ جس کے بارے میں اللہ نے کہا یہ دشمن ہے وہ دشمن ہے بے شک یا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم ایمان والو میرا دشمن تمہارا دشمن یا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى ایمان والو یہودی نصرانی کو دوست نہ بناؤ یہ کبھی تمہارے دوست ہو ہی نہیں سکتے تو میرے دوستو نماز کا اہتمام کیا جائے اللہ نے جن کو توفیق دی ہے عمرے کیے جائے حج کیا جائے نماز کا اہتمام کیا جائے 18 کے اندر میں گیا عمرے کے اوپر طواف کر رہے تھے کہ یا اللہ آباد رہے تیرا کعبہ چمتی رہے روزے کی جالی آباد رہے تیرا کعبہ چمتی رہے روزے کی جالی یا اللہ جو بھی آئے یہاں نہ بھیجنا اس کو تو میرے دوست وہ جگہ ایسا یہاں ایک تیری بہت بڑی نشانی ہے وہ ہے رحمت کی جالی جاری لگی ہوئی اور نشانی مقام ابراہیم ہے جن کو اللہ نے توفیق دی ہے لیکن رونا دھونا ایک چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے ماں کے سامنے باپ کے سامنے یہ چیز دے دو وہ دے کے دے دے جب اللہ کے سامنے روئیں گے میرے دوستوں خدا کی قسم اللہ محروم نہیں ہے اللہ بہت قدردان ہے اللہ بہت قدردان ہے ہم اس کی قدر نہیں کرتے وما قدر اللہ حق قدری اس کی قدر کرو جس کو اس کی قدر کرنے کا حق ہے ہم اس کی قدر اس نے کتنا ہمیں آزادی ہے ان سے پوچھو جن کی آنکھیں نہیں ہیں ان سے پوچھو جن کے ہاتھ نہیں ہیں پاؤں نہیں ہیں کتنا مرتبہ لوگوں کو دیکھو کہ ہاتھ بھی نہیں پاؤں بھی نہیں اور کمر کے بل لیٹ رہے ہیں لوگوں سے مانگ رہے ہیں یہاں اس نے ڈبا رکھا ہوا کتنا مرتبہ دیکھا ہوگا فرمایا ان فی ذلک لعبرۃ لمن کمالو اجر حاصل کرو نعمت کی قدر کرو جب اللہ کی نعمت کی قدر کرو گے اللہ زیادہ کرے گا خشاع سے بچ جاؤ من معصیت سے بچ جاؤ نفس سے بچ جاؤ دعا یہ ہے رب ذوالجلال سے اللہ علیہ زندگی